آج ہم لوگ پڑھیں گے سورۃ الزلزال. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. پہلے زال کی آواز بہت سافٹ باریک میں پتلی نکلے گی, زاب میں کی آواز میں سیٹی ہوتی ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها. اذا زلزلت الارض زلزالها. واخرجت الارض اثقالها. واخرجت الارض اثقالها. وقال فَمَنْ يَعْمَلْ مِثْقَالَ ذَرَّةٍ خَيْرًا يَرَهُ.